اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حکیم غلام مسعود صابری المخدوم دعا خانہ فون نمبر 0300-965-5265 جی ماشاء اللہ یہ چشتیاں سے آئے ہیں حکیم صاحب اور انہوں نے بھی اپنے تین مجرب بتائے ہیں اور جاتے ہوئے یہ مجھے سوال کرے کہ ہمیں نا کوئی تانبے کا ایسا فارمولا بتائیں جو کام کرتا ہو یہ نہ ہو کہ آپ نے تانبا بتا دیا میں نے سفید کر لیا مریضوں کو دے دیا مریض آ کے پوچھیں یہ کیا ہے اس کا فائدہ کوئی نہیں تانبا وہ ہے کہ ایک چاول آپ نے دیا نا مریض کو مریض کے اندر کرنٹ دوڑ جائے تین خوراکیں دیں تو مریض کہے کہ مجھے اس کی بہت ضرورت نہیں ہے اس طرح کا تانبا ہوگا بنائیں انشاءاللہ آپ بھی اپنے مریضوں کو دیں میں نے کہا ان کو تو بتانا ہی بتانا ہے چلو آپ کو بھی بتا دیں کرنا کیا ہے آپ نے یہ فریجوں کے پیچھے نہیں ہوتا تانبے کے پترے ہوتے ہیں وہ آپ نے نا پترا لے لینا ہے اور اس کو کوٹ کے ہے نا آپ نے پترا اور بریک کر لینا ہے ٹھیک ہے بریک کرنے کے بعد آپ نے کاجو دستار لینی ہے کاجو دستار ٹھیک ہے وہ لینی ہے اس کا آپ نے پانی لینا ہے ڈیڑھ کلو پانی لے کے چھوٹے ڈبے میں ڈال دینا نیچے آگ جلا دینی اس کے وہ پترا آپ نے اس کے اندر بجھاوے دے دینا پہلے گرم کرنا اس کو ٹھیک ہے دو چولہوں پہ رکھا ہوگا ایک چولہے پہ آپ نے پانی رکھا ہوا ہے دوسرا چولہا وہ تیز چلا دینا ہے ٹھیک ہے اس میں آپ نے اس کو گرم کرنا ہے جب وہ ریڈ ہو جائے تو پانی میں بجھاؤ دے دینا ہے ٹھیک ہے پھر جب ریڈ ہو جائے پانی میں بجھاؤ دے دینا اس کا جو تانبا ہے نا اس کے نیچے جانا شروع ہو جائے گا بھر بھر کے نا آپ کے پترے کا وہ پانی کے اندر جانا شروع ہو جائے گا جب دیکھیں آپ کا سارا جو ہے نا مثلا تھوڑا سا رہ گیا ہے اس وقت اس کو بند کر دینا کیونکہ وہ اینڈ پہ جو آیا ہے وہ نہیں شامل کرنا یہ آپ کا کم سے کم 40-45 بجھاوے لگیں گے ٹھیک ہے اس میں آپ کا سارا آ جائے گا اتنا عمل کرنا ہے آپ نے اور تانبا لینا ہے جتنا بھی لے لیں آپ اتنا نا آپ کا وہ تانبا آپ نے پانی سے نکال لینا ہے ایک تو مصفی ہو گیا زنگار ختم ہو گیا دوسرے نمبر پہ قاضی دستار کی اس کی پٹھا آ گئی اس آپ نے تانبے کو نکالنا ہے اگر آپ نے دو تولے بنانا ہے دو تولے آپ نے وہ تانبا لیا اور 50-70 گرام تک اک کا دودھ لیا اک کا دودھ لے کے اس کو کھل کرنا ہے کھل کرتے کرتے جب ٹکی باندھنے کے قابل ہو جائے ٹکی بنا کے پتلی سی اس کو آپ نے رکھ دینا ہے دھوپ میں اس کو خشک ہونے دینا ہے ٹھیک ہے جب آپ کی وہ خشک ہو جائے تو اک کے پھول لینے ہیں اک کے پھول لینے ایک پاؤ اس کو کوٹ کے آدھے نیچے بچھانے ہیں سینٹر میں وہ ٹکی رکھنی ہے آدھے پھر بچھانے ہیں بیچ میں اس کو آپ نے صرف 4-5 کلو کی آگ دے دینی ہے من کی آگ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے 4-5 کلو کی آگ دے دینی پھر اسی طرح عمل کرنا ہے یہی آپ نے مثلا اب صرف آپ نے اکا دودھ ڈالنا ہے کیونکہ تانبا اس کا برادت آپ کو حاصل ہو گیا اکا دودھ ڈالنا ہے 7 تولے کھرلائی کرنی ہے ٹکی بنانی ہے اک کے پھول میں ڈال کے آپ نے آگ دینی ہے یہ آپ نے 5 عمل کرنے ہیں عمل 3 میں بھی ہو جاتا ہے مگر وہ کہیں کہیں زراعت کچے رہ جاتے ہیں 5 عمل کریں جو آپ کے پاس تانبا حاصل ہوا ہے ٹھیک ہے اس کو آپ کھل کر کے محفوظ کر کے رکھ لیں ایک چاول خوراک ہے یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو ہم نے ایک چاول بتائی سوئی کا نکا بتایا تو آپ نے اس کو سوئی کا نکا دینا آپ نے ایک چاول وہ خوراک لینی ہے 5 بادام لینے ہیں اس میں اچھی طرح کھل کر لینے ہیں کھل کر کے وہ آپ کا ایک بولا سا بن جائے گا بول سا بن جائے گا وہ آپ نے مریض کو دینا ہے ٹھیک ہے پہلے ایک دینا ہے ایک تو اس باداموں سے اس کی تری آ گئی اس میں ٹھیک ہے دودھ کے ساتھ دیں پھر آپ ایک ہفتے کے بعد دوسرا چاول دیں گے پھر آپ 3 ہفتے کے بعد ایک دیں گے اس طرح صرف 3 خوراکیں دیں ان شاء اللہ قوت باہ کے مریض شہوت کے مریض پٹھوں کی کمزوری کے مریض اور کہتے ہیں نا تانبا گردوں کو متاثر کرتا ہے گردوں کو نقصان پہنچاتا ہے یہ جو ڈائلسس ہو رہے ہوتے ہیں نا یہ ان پہ بھی کام کرتا ہے مگر یہ مریض کی نویت کے مطابق آپ نے دیں گے تو یہ تانبے کا فارمولا انہوں نے پوچھا تھا میں نے ان کو بتا دیا آپ خوش ہیں جی مہربانی اللہ پاک آپ کو خوش رکھے جی اللہ پاک کام ٹائمنگ یہ سوال سن سن کے تھک چکے ہیں بچپن کی جو غلط کاریاں آپ کی ہو گئی اس کو بھول جائیں ہم آپ کو ایک کورس دیں گے ایسا جس کا صرف 15 دن کے استعمال سے آپ کی شہوت آپ کا انتشار آپ کی ٹائمنگ نفس کا سہج جو ختم ہو چکا ہے سلنگ ہو چکا ہے ٹیڑھا پن آ چکا ہے انشاءاللہ جو شادی سے گھبرا رہے ہیں انشاءاللہ اس کورس سے دوبارہ پوری زندگی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی پوری دنیا میں ماشاءاللہ یہ ہمارا سیٹ اویلیبل ہے جو سعودیہ عمان وغیرہ اس باکس میں نہیں ہوگا وہ دوسرے باکس میں ہوگا اس میں یہ ہوتا ہے ہمارا تلہ ہوتا ہے جس سے آپ کا نفس کا سہج انکریز کرے گا شہوت وغیرہ ٹھیک ہوگی ٹیڑھا پن ٹھیک ہوگا اور یہ ہمارے ٹائمنگ کے کیپسول ہوتے ہیں جو پہلے ہی کیپسول سے آپ کو رزلٹ دیتا ہے یہ گولیاں ہیں یہ 15 گولیاں استعمال کرنے سے پوری زندگی کے لیے آپ کے مسائل جو ٹھیک ہو جائیں گے شہوت کے انتشار کے اور یہ ہمارا خاص الخاص مجون ہے جو آپ کا مادہ بھی پیدا کرے گا جو آپ نے ضائع کر چکے ہیں اور آپ کی شہوت بھی بحال کرے گا انشاءاللہ سپرم بھی پیدا کرے گا جنہوں نے رابطہ کرنا ہے وہ میرا فون نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں ماشاءاللہ ہم نے حکمت پہ 2 کتابیں لکھی ہیں ہمارا یوٹیوب چینل ہے شفاء المخدوم آپ رابطہ کریں گے انشاءاللہ آپ کے پیسے اور ٹائم ضائع نہیں جائیں گے آپ اس کو چھوڑ دیں جو غلط کاریاں ہو گئی ختم ہو گئے ہیں آپ انشاءاللہ آپ اگلی زندگی گزاریں شکریہ السلام